یہ مجھے لے گئے، لیکن طے یہ کیا کیا ہے، رات کو دیں گے، دن میں نہیں دے رہے ہیں. بہت سب میں ابھی یہ نہیں بتاتا، میں نے اور اپنے ایم پی ایز ایم این ایس کو اور لیڈروں کو دیکھا ہے، وہ دے رہے ہیں. ہم تشہیر سے گریز کر رہے ہیں. اب جو نام دے رہے ہیں ان کو کون کہہ سکتا ہے، پیسہ ان کا ہے، وہ میرا مال میری مرضی، اپن کیا کریں گے استاد ان کو. یہ آپ درست کہہ رہے ہیں. جیسے میں نے عام آدمیوں کے دال روٹی کی بات کی ہے، ویسے ڈاکٹر ہمارے پورے پاکستان میں ینگ ہیں یا سینئر، ابا ماٹکر بھی ہو کیرن، ینگ ہیں یا سینئر ہیں، ان زندگی سب کی ہے. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے ڈاکٹرز کو، اپنے افواج پاکستان کے جوانوں کو، پولیس کو، ٹریفک پولیس کو، رینجر کو، جو خطرے میں جانیں ڈال کر عوام کا تحفظ کر رہے ہیں. تو ڈاکٹرز کے لیے جو ان کی کٹس ہیں، جو ان کی ڈریس ہے، میرے خیال میں میرے محبوب چیئرمین کا کل بیان آیا ہے اس ایشو پر، میں بھی مطالبہ کر رہا ہوں ڈاکٹروں کے یہ تحفظات دور کیے جائیں. بلوچستان میں ڈاکٹروں پر تشدد کیا گیا، وہ اپنی حق مانگ رہے تھے، وہ اپنے تحفظ کی باتیں کر رہے تھے، ان کو مارا پیٹا گیا. میں ان کی بھی مذمت کرتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ وفاق اور سندھ کی حکومت سے بھی یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ ان کی تحفظ کے لیے جو ضروری سامان ہے، ضروری کوششیں وہ کرنی چاہیے. میرا خیال ہے بس نا، مما علینا علی البلاء، اللہ آپ کو خوش رکھے. وہ کھانا اربا مانی جو سائیں گے، جلدی کرو، جلدی جلدی کرو.